جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہمارے سامنے اس وقت انڈیا ہے. یہ ساری آبادی اور یہ جو گھر بنے ہیں یہ انڈین سائڈ پر بنے ہوئے ہیں, اور جس سائڈ پر کھڑا ہو کر میں ویڈیو بنا رہا ہوں یہ سارا جو ہے وہ پاکستانی علاقہ ہے. تو اس کی مزید کیسے آپ لائن آف کنٹرول کو یہاں پہ کیسے تقسیم کیا جاتا ہے اس کے لیے یہ برج جو ہے, یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ برج, اور اس برج کے اوپر یہ آپ جو سفید کلر کی لائن دیکھ رہے ہیں یہ بیسیکلی لائن آف کنٹرول ہے, جس سے اس کے اس جانب پاکستانی اور دوسری جانب انڈین ہیں. اور یہ وہ آپ دیکھ سکتے ہیں انڈین ترنگا جو ہے وہ بھی یہاں پر لہرا ہے جھنڈا, تو بالکل آمنے سامنے ہے. یہاں پر جب اکثر کشیدگی ہوتی تھی اور یہاں سے فائرنگ ہوتی تھی, اور اس طرف سے انڈین جو چیک پوسٹیں ہیں اوپر ٹاپ پر وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر پہاڑ کی چوٹی پر تو آپ کو چیک پوسٹیں بھی نظر آ رہی ہوں گی, یہ جھنڈا بھی ہلتا ہوا نظر آ رہا ہوگا. یہ وہ سارا مقام ہے جو لائن آف کنٹرول کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا ہے یہاں سے. تو بالکل آمنے سامنے ہیں لیکن دلوں میں نفرتیں پائی جاتی ہیں حکومتوں میں, لیکن عوام جو ہے وہ چاہتی ہے کہ لوگ ملیں یہاں پر, جو عزیز و اقارب اس سائڈ پر ہیں پاکستانی اور دوسری سائڈ پہ وہ ہیں, آپس میں رشتہ داریاں ہیں ان کی کافی قدیمی جو طریق ہیں, تو وہ چاہتے ہیں کہ لوگ آپس میں ملیں, رشتہ داریاں بنیں, تعلقات بنیں اور وہ پرامن زندگی گزار سکیں. دیکھیں ناظرین یہ وہ ترنگا بھارتی پرچم جو لہرا رہا ہے یہاں پہ, یہ وہ بھارتی سائڈ ہے ساری جو پاکستان اور بھارت کو درمیان صرف دریائے جہلم کا فاصلہ ہے, وہ ایک سمجھ لیں سرحد ہے دریائے نیلم, سوری ہم کریکشن کرتے ہیں, دریائے نیلم جو ہے وہ بھارت اور پاکستان کے درمیان ایک کتنے قریب ہو کے بھی دور ہیں ہم, کیا بات. اچھے گھر میں